بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل. مالا مال کر دینے والا درود شریف, کاروبار میں ترقی اور امیر کر دینے والا نایاب اور قیمتی درود شریف, چند دن میں کمال دیکھیں. آج کی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ العزیز آپ کے سامنے درود شریف کا عمل شیئر کیا جا رہا ہے. درود شریف ہماری زندگیوں میں ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے, اور ہماری دعا کی قبولیت کے اندر پہلی شرط یہی ہے درود شریف کو. اور اگر اسی درود شریف کو ہم اپنا وظیفہ, اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں, تو دنیا کی ہر نعمت ہمیں عطا ہوگی, آخرت میں بھی ہمارے لیے خیر اور بھلائی نہیں ہوگی. تو اس لیے چاہیے کہ کوئی بھی درود شریف ہو آپ اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں. لیکن آج جو آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں, خاص ان لوگوں کے لیے جو محتاجی میں ہیں, تنگ دستی میں ہیں, اور چاہتے ہیں کہ وہ امیر ہو جائیں, ان کی مالی پریشانیاں دور ہو جائیں, تو وہ یہ خاص درود شریف ضرور پڑھ لیا کریں. کیسے پڑھنا ہے, کس وقت پڑھنا ہے, پوری تفصیل انشاءاللہ عزیز ویڈیو کے اندر شیئر کر رہا ہوں. ویڈیو کو مکمل دیکھیں. چینل کے اوپر نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں, تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک مالا مال کر دینے والا درود شریف شیئر کرنے جا رہا ہوں. انشاءاللہ اس درود کی برکت سے بہت جلد آپ امیر ترین بن جائیں گے, کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. بہت ہی قیمتی اور نایاب عمل ہے, یعنی ایسا عمل ہے کہ گھر کے اندر بھی برکت ہوگی, کاروبار کے اندر بھی برکت ہوگی, آپ کے مال کے اندر بھی برکت ہوگی, تنگی سے محتاجی سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رہیں گے, آپ بھی محفوظ رہیں گی, آپ کی آنے والی نسلیں بھی انشاءاللہ العزیز اس سے محفوظ رہیں گی. بس کرنا کیا ہے, چند دن یہ درود شریف پڑھ لیں. ویسے تو آپ زندگی کا حصہ بنائیں کہ ہر دعا سے پہلے ہر وقت آپ درود شریف کو اپنا وظیفہ بنائیں, کہ اس درود شریف سے کوئی بڑا وظیفہ نہیں ہے. انشاءاللہ زندگی بھر اس کے اثرات آپ کو ملتے رہیں گے. لیکن خاص درود شریف, جیسے اللہ تعالیٰ کے تمام نام اچھے ہیں اور اس ناموں کے حوالے سے بہت سارے وظائف ہیں, مختلف ناموں کے آپ کے سامنے مختلف وظائف آپ نے دیکھے ہوں گے اور ہم نے شیئر بھی کیے ہیں, تو اسی طرح ہم بہت سارے درود شریف ہیں, اور ہر درود شریف کی اپنی ایک فضیلت ہے, ایک اہمیت ہے, ایک برکت ہے, اور اس پر ایک خاص تجربہ ہوتا ہے کہ اس درود شریف سے ان والے سے زیادہ فوائد حاصل ہوتے ہیں. تو کون سا درود شریف ہے؟ درود شریف آپ کی سکرین کے اوپر آ رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضا لہ. اس درود شریف کو کم سے کم 21 دن لگاتار بعد از نماز فجر اور بعد از نماز مغرب 3 تسبیح پڑھ لیں, ٹھیک ہے؟ 21 دن آپ اس کی زکوٰۃ لگا لیں. 21 دن آپ کے اس لیے بتایا جاتا ہے کہ اعمال کے زیادہ سے زیادہ 21 اور 41 دن ہوتے ہیں جو ان کے زکوٰۃ کی ہوتی ہے, تو وہ نکال لیے جائیں, پھر زندگی بھر اس کو جس مقصد کے لیے ہے, جس کے لیے پڑھیں گے, انشاءاللہ العزیز اس میں کامیابی ہوتی ہے. تو 21 دن لگاتار اس کو پڑھ لیں, انشاءاللہ العزیز آپ کے اس حوالے سے تمام مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں ویڈیو پسند آئی ہوگی, اس کو لائک کیجیے, فیملی فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.